बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद फवाद। नाजरीन, इस्तीफ़ों का शोर जो है वो दिन ब दिन ज़्यादा जोश जो है वो पकड़ता जा रहा है। मुस्लिम लीग नून के दो अहम रहनुमा मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ की कुछ दिन पहले मुलाकात भी हुई। इसके अलावा लाहौर जलसा जो आगे होने जा रहा है 13 दिसंबर को, उस हवाले से भी ये खबरें सामने आ रही हैं कि अपोजिशन जो है वो लाहौर जलसे में इस्तीफ़ों के हवाले से ऐलान करने जा रही है। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद होंगे सीनियर जर्नलिस्ट फयाज आजा साहब। सर, थैंक यू वेरी मच, आपने हमें वक्त दिया। सर, सबसे पहले तो आपसे ये जानेंगे कि अपोजिशन का जो मुतहदा ये पीडीएम है, इनका इस्तीफ़े देने का ऑप्शन ज़ेरे गौर तो था ही। ये मुसलसल अपने जो मीटिंग्स थी उसके बाद ये कहते भी रहे। तो क्या वाकई वो इस्तीफ़े देंगे, और अगर वो ऐसा करते हैं तो इस्तीफ़े देने के बाद क्या जो है वो होगा? बहुत शुक्रिया अहमद फवाद, आपने हमें वक्त दिया। बिल्कुल इस वक्त क्योंकि 13 दिसंबर का जो लाहौर में होने वाला जलसा है पीडीएम का, उसकी क्योंकि तैयारियां जा रही हैं ज़ोर शोर से। मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो मेज़बान जमात समझी जा रही है, क्योंकि लाहौर मुस्लिम लीग नवाज़ का गढ़ है। ज़्यादा बड़ी तादाद में उन्होंने 2018 के इलेक्शन के अंदर नशस्तें भी हासिल की। पीटीआई की नशस्तें जो थी वो कम थी। और ये एक अलहदा बात है कि इससे पहले लाहौर में जब जब पीटीआई ने जलसे किए, उन्होंने बड़े जलसे किए, चाहे 30 अक्टूबर 2011 का हो, या चाहे अड्डा प्लाट का हो, या चाहे मीनार पाकिस्तान का हो धरने के दौरान। लेकिन अब मुस्लिम लीग नवाज़ ये सोच रही है कि मुल्तान या गुजरांवाला के अंदर, क्योंकि वो ज़्यादा बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे नहीं कर सके, पीडीएम की जो तहरीक है वो को मोमेंटम जो है वो अवाम के अंदर जो है वो नहीं बना सकी। अब मुल्क में कोरोना की लहर भी खासी तेज़ हो गई है, इस हवाले से भी लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो तो मुस्लिम लीग ये उनके मुखालिफ ही जा रहे हैं उनके जलसे, चूंकि कोरोना की वजह से हर कोई इन्हें क्रिटिसाइज कर रहा है, और पंजाब में तो बड़े केसेस हैं, खास तौर पर लाहौर और रावलपिंडी की बात की जाए बिल्कुल केसेस वाकई बढ़ रहे हैं। बात हम करते हैं, पहले हम वो बात कर लेते हैं इस्तीफ़ों के हवाले से, फिर इस तरफ भी आते हैं कि मुश्किलात क्या हैं। मुलाकात बेसिकली हुई जो मरीम शहबाज की और माफ़ कीजिएगा, मरीम नवाज़ की और शहबाज शरीफ की। हमज़ा शहबाज और शहबाज शरीफ जब वापस जेल जा रहे थे, फिर जो है वो पार्टी ज़राए के मुताबिक इस मुलाकात के अंदर जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ भी टेलीफोन के ज़रिए शरीक हो गए। तो मियाँ नवाज़ शरीफ का तो एक हार्ड लाइन और एक हार्ड मौक़िफ़ है ही। इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर उन्होंने खासी सख्त तनकीद की, बल्कि सख्त क्या, उन्होंने आउट ऑफ द वे जाके, और लोग उस तनकीद जो है वो भारतीय, उस तनकीद को भारतीय बयानियाँ कह रहे हैं। कुछ सर्वेज भी जो अभी सामने हैं इस हवाले से। पार्टी के अंदर रिजर्वेशंस थी, मरीम ने वो जो थे वो तहफ़्फ़ुज़ात वो नवाज शरीफ तक पहुँचाए। फिर मरीम की जानिब से जो पार्टी ज़राए हैं उनकी जानिब से मरीम की जिन लोगों से बाद में बात हुई है, उनके मुताबिक जो है वो मरीम नवाज़ ने जो है वो ये बताया कि उन्होंने इस इजलास के अंदर जो है ये जो बातचीत थी उसमें इस्तीफ़ों के हवाले से बात की है कि लाहौर में अगर हम अच्छी तादाद में लोग इकट्ठे करने में कामयाब हो जाते हैं तो ये वो मौका होगा कि उस वक्त हम जो है वो पार्लियामेंट से इस्तीफ़ों का ऐलान कर दें, और अगर कोई और जमात नहीं भी करती तो मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो कर दे, और उसके बाद फिर जो है वो जो लॉन्ग मार्च है इस्लामाबाद की जानिब, उसकी जानिब जो है वो कदम बढ़ाया जाए। अब बेसिकली बात यह है, हमारे जो ज़राए हैं जो JUI फे के अंदर मौजूद हैं, जो हमारी बात हुई है, JUI फे असल में जल्दी में है, मौलाना फजल रहमान जल्दी में है। मौलाना फजल रहमान इससे पहले मरीम से मुलाकात भी कर चुके हैं, और ये तजवीज़ उनकी पार्टी के सामने से आई है, उन पार्टी की तरफ से आई है, क्योंकि मौलाना फजल रहमान के कोई ख़ास ज़्यादा बड़े स्टेक्स नहीं है पार्लियामेंट के अंदर। मुस्लिम लीग नवाज़ के पास तो अच्छी खासी नशस्तें हैं, तो इसलिए मौलाना फजल रहमान ये चाहते हैं कि जल्द अज जल्द जो है वो ये इस्तीफ़े दिए जाएँ, और मुल्क के अंदर ऐसी फ़िज़ा पैदा कर दी जाए कि पार्लियामेंट जो है वो ना चल सके। लेकिन इस मौके पे जो अहम बात थी वो ये थी, वो जो मियाँ शहबाज शरीफ हैं, जो उनका रद्द अमल था, वो जो पार्टी ज़राए जो उनके करीब हैं, जो उन्होंने उससे पहले उनको एतमाद में भी लिया, उनका ये दावा है, उनका ये कहना है कि मियाँ शहबाज शरीफ इस तजवीज़ से बिल्कुल मुतफिक नहीं हुए। मुखालफत की उन्होंने इस तजवीज़ की, और मियाँ शहबाज शरीफ ने यह भी कहा कि सियासत में जो है रास्ते हैं वो खुले रखने चाहिए, आहिस्ता आहिस्ता चलें, ज़्यादा तेज़ी के साथ ना चलें, ये ना हो कि हम इसको खो बैठें। मियाँ शहबाज शरीफ क्योंकि खुद अपोजिशन लीडर भी हैं असम्बली में, उनके स्टेक्स हैं, और वो इससे पहले भी जो है वो मुफाहमत की सियासत करते रहे हैं। तो उनकी जानिब से ये तजवीज़ सामने आई कि फ़िलहाल जो है पीडीएम की तमाम जमातों को साथ लेकर चला जाए। और ख़ुद भी उन्होंने इस सारे मामले से ख़ुद को कैसे साइड पे, मतलब जेल में है, लेकिन कहा जा सकता है कि एक किस्म का साइड भी रख, देखिए वो भी साइड पे। उससे पहले उनकी एक चौधरी निसार से मुलाकात भी हुई है। चौधरी निसार से जो मुलाकात हुई, अगरचे वो यकीनी तौर पे ताज़ियत के लिए गए चौधरी निसार, उनके पास नवाज शरीफ की वालदा की वफ़ात हुई, वो ऐसे वक्त पर गए जिससे ये सवालात पैदा होते हैं। लोग सवालात कर रहे हैं कि उनको उनके पास किसने भेजा, क्या हुकूमत जो है वो चौधरी
نثار کے ذریعے کوئی مذاکرات کا ڈول ڈال رہی ہے، یہ بھی کوشچن ہو رہے ہیں، کیونکہ چودھری شجاعت نے بھی عمران خان کو یہ مشورہ دیا کہ مذاکرات کیے جائیں، لیکن عمران خان ابھی مسلسل انکار کر رہے ہیں. تو کیا چودھری نثار کوئی بیانیہ مختلف قسم کا حکومت کرنے کے لیے، اس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے، کیونکہ اس کے فوراً بعد پھر شہباز شریف نے جو استعفوں کا آپشن ہے اس کو انہوں نے رد کر دیا واضح طور کے اوپر. اور ساتھ اس سے پہلے جو زرداری صاحب کی 4 دفعہ رابطے ہوئے ہیں میاں نواز شریف سے، 4 رابطوں، اور آخری جو خاص طور پہ رابطہ ہوا ہے اس میں بات ہوئی ہے، یہ جو 8 تاریخ کو سربراہی اجلاس ہو رہا ہے پی ڈی ایم کا، جس میں جو ہے ایجنڈا ڈسکس ہونا ہے آئندہ کا اور لاہور کے جلسے کے حوالے سے. تو شہباز شریف کا یہ موقف تھا کہ استعفے ہرگز نہیں دیے جانے چاہیے. زرداری صاحب بھی اسی بات کے قائل ہیں کہ اسمبلیوں سے استعفے جو ہیں وہ نہیں دیے جانے چاہیے، راستے کھلے رکھنے چاہیے. مذاکرات کے حوالے سے اب خواجہ اسد بھی بات کر چکے ہیں، شاہد خاقان عباسی بھی بات کر چکے ہیں کہ نہیں دینے چاہیے استعفے. نہیں استعفے نہیں، مذاکرات کے حوالے سے. اور اس حوالے سے احسن اقبال کی طرف سے بھی بات آ چکی ہے. اشارہ تو یہی بن رہا ہے کہ استعفے نہ دیں، بالکل، جب وہ بات مذاکرات کی کر رہے ہیں، لیکن وہ حکومت سے براہ راست بات شاید ابھی نہیں کرنا چاہتے. کرنا بھی چاہتے ہیں تو درمیان میں کسی تیسری قوت کو ڈالنا چاہتے ہیں، جس کے ان کا اشارہ بھی ہے کہ کوئی ایسی قوت ہو کہ ملک کے اندر ایک نیشنل گرینڈ جو ہے وہ ڈائلاگ شروع کیا جائے. لیکن ایک بات تو بڑی کلیئر ہے کہ یہ تو بالکل ہرگز نہیں ہوگا کہ عمران خان حکومت چھوڑ دیں گے یا استعفیٰ دے دیں گے. بات اس کے بعد جا کے شروع ہوگی، بات اس کے بعد جا کے شروع ہوگی کہ احتساب کا جو عمل ملک کے اندر جاری ہے اس کے اندر کیا تبدیلیاں ہونی چاہیے، نیب قوانین میں کیا تبدیلیاں ہونی چاہیے، الیکشن قوانین کے اندر کیا تبدیلیاں ہونی چاہیے. حکومت اس بات کے اوپر تو بات کرنے کے لیے راضی ہے، لیکن قطعاً اس بات کے اوپر بات کرنے کے لیے راضی نہیں ہے کہ عمل رکے گا. کہ احتساب کا عمل رکے گا. استعفوں کے حوالے سے اتنی زیادہ پی ڈی ایم تو چھوڑے، مسلم لیگ نون میں اتنی زیادہ مخالفت ہے کہ دینے چاہیے نہیں دینے چاہیے. چلیں ہم یہ ایک دفعہ مان لیتے ہیں کہ پی ڈی ایم میں تمام اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ استعفے دے دیتی ہے. اگر وہ ایسا استعفے یہ وہ فیصلہ کر لیتی ہیں، پارلیمنٹ سے استعفے دے دیتی ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ پارلیمنٹ ختم ہو جائے گی، ٹوٹ جائے گی، حکومت گر جائے گی، کیا ہوگا؟ دیکھیے یہ معاملہ بڑا تکنیکی ہے، کیونکہ پاکستانی تاریخ میں کبھی ایسا ہوا نہیں ہے کہ 150 سے زائد کی تعداد میں جو ہے وہ ارکان استعفے دے دیں. لیکن ایک اور دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ آئین کے اندر یا قانون کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ اگر جو ہے وہ پارلیمنٹ کے 150-200 ارکان استعفے دے دیں تو پارلیمنٹ نہیں چل پائے گی. تکنیکی طور پہ، آئینی طور پہ، قانونی طور پہ کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں اخلاقی طور کے اوپر حکومت کے اوپر ایک دباؤ بڑھ سکتا ہے کہ اتنی آدھی اسمبلی جو ہے آپ کی خالی ہو گئی ہے، تو آپ جو ہے وہ نئے الیکشنز کی طرف جائیں یا کوئی اور بات کریں. اس لیے آئینی طور پہ تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے. نون لیگ کی اس بات کے بعد پی ٹی آئی کے جو ہاکس ہیں، پی ٹی آئی کے اندر موجود جو ہاکس ہیں، جو ہارڈ لائنر ہیں، انہوں نے تو وزیر اعظم کو یہ مشورہ دیا کہ بالکل ریزائن آ جائیں، بالکل ریزائن لے لیں. اس کے بعد ان کے اوپر جو ہے وہ ہم انتخابات کرا لیتے ہیں. الیکشن کمیشن کی تیاریاں مکمل تھیں. یہ تو ابھی کرونا کی سچویشن میں باقی چیزیں ہیں. اگر وہ 150 جو بھی 250 150 کے قریب، ہاں 158، ہاں ان سے وہ استعفے دے دیتے ہیں تو انہی نشستوں پر دوبارہ سے انتخابات ہو جائیں، دوبارہ الیکشن کرائے جا سکتے ہیں. قانونی آئینی طور پہ کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے. اگر یہ اپوزیشن جماعتیں اس میں پارٹ حصہ ہی نہیں بنتی اس الیکشن کا، بالکل نہ بنے، وہ تو ان کا آپشن ہے نا. وہ حصہ کیسے بنے گی جب انہوں نے خود چھوڑے ہوں گے؟ وہ تو نہیں بنے گی، حصہ تو نہیں بنے گی. لیکن ملک میں وہ اس قسم کی فضا پیدا کرنا چاہتی ہیں، وہ ملک کے اداروں کو وہ جو ہے وہ اس قسم کا میسج دینا چاہتی ہیں کہ ہمارا سسٹم کے اوپر یقین نہیں ہے. حالانکہ ایک اور میں آپ کو بات بتا دوں کہ اگر استعفے دے دیں تو اس سے سینٹ الیکشن پہ بھی کوئی فرق نہیں پڑنے والا. سینٹ الیکشن پہ بھی کوئی فرق نہیں پڑنے والا اگر وہ استعفے دے دیں. آئینی تکنیکی قانونی طور پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن بہرحال کیونکہ اخلاقی دباؤ بڑھ جائے گا، اس لیے اب مختلف جو صحافی، جو کالمسٹ، جو نون لیگ کے قریب ہیں، وہ اب یہ بات بھی کر رہے ہیں. گزشتہ دنوں سہیل وڑائی صاحب کا ایک کالم سامنے آیا جس میں انہوں نے یہ بات کی کہ ڈائلاگ کیا جائے اور حکومت کی مدت 4 سال کر دی جائے. اب یہ جو کارڈ پھینکا ہے یہ یقیناً اسی طرف سے آیا ہے کہ 2.5 سال تو گزر گئے ہیں، تقریباً ابھی فروری میں گزر جائیں گے، تو وہ کہہ رہے ہیں 1 سال کم کر لیا جائے. 4 سال بعد عمران خان الیکشن کا اعلان کر رہے ہیں. تو پہلے کیونکہ مساکن جمہوریت میں بھی مدت کم کرنے کی بات ہو چکی ہے، تو اس قسم کا کوئی درمیانی راستہ جو ہے وہ نکالنے کی اپوزیشن جو ہے وہ کوشش کرے گی. لیکن بات تو تب ہے کہ جب حکومت ان کے ساتھ بیٹھے تو تب ہو. اس کے لیے ضروری ہے کہ حکومت کے اوپر زیادہ پریشر بڑھایا جائے. اب پریشر جلسے جلوسوں سے یا لانگ مارچ سے بڑھایا جا سکتا ہے. ابھی تک کسی جلسے جلوس کا سرویز بھی یہی بتاتے ہیں، عوامی سرویز کی کوئی پریشر حکومت کے اوپر نہیں ہے اور کچھ بھی ابھی تک مومنٹم نہیں بنا. لاہور جلسے سے اچھی خاصی ان کی امیدیں ہیں. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ہم کو 1 لاکھ کی تعداد میں لوگ اکٹھے کر لیں گے. فلاپ ہو جاتا ہے، استعفے بھی نہیں آتے، اس کے بعد وہ پھر جنوری والی کہانی تو گئی کہ حکومت جانے. دیکھیے اس کے بعد تو وہی باتیں ہیں. اس کے بعد وہ کہیں کہ ہم لانگ مارچ کر رہے ہیں، ہم جناب علی اسلام آباد آ کے بند کر دیں گے. وہ ایک آگے کا معاملہ ہے، کیونکہ اس سے پہلے جس طرف اشارے بھی کیے جا رہے ہیں وہ یہ جی کہ ایک لانگ مارچ بے نظیر نے کرنا چاہا تو اس سے پہلے جو ہے وہ
بیچ میں اسٹیبلشمنٹ آ گئی اور انہوں نے کہا چلیں دوبارہ انتخابات کراتے ویسے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے استعفے دے گی اپوزیشن؟ میرا نہیں خیال کہ پوری اپوزیشن مل کر استعفے دے گی, اور اگر نون لیگ کے اندر سے بھی استعفے آئے تو تمام استعفے نہیں ہوں گے. اس طرح سے تو پھر حکومت جو ہے وہ مضبوط ہی ہوگی کہ آپ کی جو پی ڈی ایم ہے وہی آپس میں متفق نہیں ہے. پی ڈی ایم تو چھوڑے, نون لیگ ہی پوری آپس میں متفق نہیں ہے. آدھے جو ہے وہ دے رہے ہیں استعفیٰ, آدھے جو ہے وہ استعفیٰ نہیں دے رہے. تو بہرحال اس حوالے سے کیا سچویشن بنتی ہے اس حوالے سے بھی اپنے ناظرین کو آگاہ کرتے رہیں گے. ناظرین آج کے ویلاگ میں اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, میرے اس یوٹیوب چینل کا بھی خیال رکھیے گا, سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.